بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل لوگوں نے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا عجیب و غریب تعارف کروانا شروع کر دیا ہے۔ کچھ لوگ تو اس قدر بےہودہ باتیں کرتے ہیں علمان والحفیظ کہ وہ کہتے ہیں کہ ہائے ہائے کر کے وہ کھڑے ہوتے تھے، مجبوری کی حالت میں تھے، انہوں نے اپنے اختیار کے ساتھ یہ شہادت کا منصب اختیار نہیں کیا، مجبور تھے، پیاسے ہو گئے تھے، وہ پانی لے نہیں سکتے تھے۔ یاد رکھیں، میرا حسین پیاسا تھا، مجبور نہیں تھا۔ میرا حسین پیاسا تھا، محتاج نہیں۔ وہ چاہتے تو سب کچھ ہو سکتا تھا، محتاج نہیں تھے۔ جس کا پوتا اجمیر کی دھرتی میں ایک پیالے میں سارا تالاب لے لے، جس کا پوتا اجمیر کی دھرتی میں سارا تالاب لے لے، تو کیا یزیدیوں کی ہمت تھی کہ دریا کے لہروں کو روک لیتے؟ ایک ادنا سا اشارہ حسین کا ہوتا تو دریا خیمے تک چلا آتا۔ کبھی نہ کہنا، تصور ہی نہ کرنا، ذہن میں خیال ہی نہ لانا کہ حسین پانی کو ترس گئے تھے، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ پانی ہی لبے حسین کو ترس گیا تھا۔ میں آپ کے اولاد میں جو کئی سو سال بعد، بلکہ آپ سے محبت کرنے والے اولاد ہی نہیں، صرف جن کے دل میں امام علی مقام کی محبت ہے، ان کے ایسے ایسے واقعات آپ کو صرف پانی کے حوالے سے سناتا ہوں، تو کہاں امام علی مقام ہم کہیں کہ وہ محتاج ہو گئے تھے؟ چاہتے تو سب کچھ اپنے پاس لے لیتے، ایک ہی اشارے سے صفحہ ہستی سے یزیدی فوج کو مٹا دیتے، لیکن ایسا نہیں کیا۔ کچھ اسباق پڑھانے تھے امت کو۔ جمال الاولیاء میں اشرف علی تھانوی نے محمد بن ابی المجد ہرانی، جو کہ متوفا 680 ہجری، یعنی کہ 600 سے بھی زائد عرصہ گزر چکا ہے، ان کا واقعہ نقل کرتے ہیں۔ ایک روز ممالک محروسہ کے شہر بیرہ کے قلعہ کی جامع مسجد میں بیٹھے تھے، لوگوں نے آپ سے کرامت کی فرمائش کی کہ کوئی کرامت دکھا دیں، تو سینکڑوں میل دور بیٹھے آپ نے ایک سراہی میں دریائے فرات بند کر دیا، حکم دیا، دریائے فرات سے وہ سارا فرات کا پانی اس کے اندر آ گیا، دریائے فرات سے اس کو بھر لیا۔ جامع کرامات اولیاء میں علامہ ربحانی نے بھی اس کو نقل کیا ہے۔ ایک دفعہ آپ نے اسی جامع مسجد میں بیٹھ کر اپنا پاؤں دریائے فرات کی جانب لٹکایا اور اسے بھیگا ہوا اٹھا لیا، مسجد میں بیٹھ کر سینکڑوں کلومیٹر دور دریائے فرات کہ پانی سے اپنے آپ کو انہوں نے بھگا لیا۔ اگر حسین کے ایک ادنا غلام کی شان یہ ہے کہ سینکڑوں میل دور بیٹھ کر اسی دریائے فرات سے پانی لے سکتا ہے، تو حسین کیوں نہیں لے سکتا؟ حضرت سیدنا امام علی مقام کی ایسی شان بیان کرنا، یہ توہین ہے، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانا ہے۔ آپ کی عظمت کے لائق یہی ہے کہ آپ مجبور نہیں تھے، آپ محتاج نہیں تھے، آپ نے اپنے اختیار سے سب کچھ قبول فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں سیدنا امام حسین کی عظمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، بحرمت سید العالمین۔